بسم اللہ الرحمن الرحیم خطیب ارسلان حان حقانی اور آپ دیکھ رہے ہیں حق کی آواز ٹھو الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما و و السلام السلام ان عاملو د اسلام ان تم بي تمجدوا وجل تولوا فتن احسيبوا وقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم عين الاسلام باهل عمره او كما قال عليه الصلاه والسلام ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا

وسلم کا ایک قول بھی ذکر کیا آج کے سشن میں ہم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان جان ساتھیوں میں سے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کے لاتے ہیں ان میں سے پچھلے جمع ہم نے حضرت عثمان فلم رضی اللہ تعالیٰ کی فضائے عظمت اور شہادت کا اختصار سے ذکر کیا تھا اور آج کے سیشن میں ہم اس ہستی کے بارے میں ذکر کریں گے جو کہ پوری دنیا اس کی نام اس کے نام اور اس کی تاریخ سے ہر بہر واقف ہے اور صرف مسلمان نہیں غیر مسلم بھی اس کی شخصیت سے متاثر ہے اور اس کا نام ہم اور آپ جانتے ہیں حضرت عمر فاروق کے نام سے یہ آج اس لیے بیان کر رہے ہیں کہ اسی مبارک مہینے میں پچیس یا چھبیس زلحج کو کیونکہ آج سے آج کی اکیس تاریخ ہے اس کے چار پانچ دن جو آنے والی تاریخ ہے اس تاریخ کے اوپر اس عظیم ہستی کو شہید کیا گیا تھا تو مسلمانوں کے لیے ہمارے لیے یہ ایک ایسے نمونے ہے صحابہ کے بالخصوص حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی کی ہستی اس کی شخصیت اس کی زندگی یہ بے مثال ہے دنیا کی تاریخ انسانوں میں سے انبیاء کرام کا تو اپنا ایک درجہ ہے لیکن عام انسانوں میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا شخصیت دنیا نے ابھی تک نہیں دیکھا اور نقیابت تک دیکھیں گے اس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نبوت کے زمانے میں جتنے بھی صحابہ کرام کو ایمان دعوت دینے کے لیے گئے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ اجتماعی دعوت چلایا ہے اور دعوت کو قبول کر کے یقے باد لوگ آتے تھے اور ایمان قبول کرتے تھے ایک شخصیت ایسی ہے جس کے پاس حضور صلی اللہ علیہ وسلم گئے وہ کون ہے وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ اس کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور ایمان کی دعوت دی تھی ایک دوسری بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی دین اسلام علم خلافت شہادت یہ تمام چیزوں کی گواہی یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زبان مبارک سے یعنی اس کے حیات طیبہ بام ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک چیز کی گواہی دی ہے اور اس کی ایک مثال آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے رات کو خواب دیکھا اور یہ بھی آپ ذہن میں رکھیں کہ وہی کے چھیالیسواں حصہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خوابوں کے ذریعے ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب بیعنی ہی قرآن عظیم کے حکم کے مطابق ہے بعض احکامات تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کی شکل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیے ہیں اور بعض احکامات جس کو وہی بدلو کہا جاتا ہے تو وہ خوابوں کے ذریعے اللہ تبارک نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیے ہیں اور ہمارا یہ ایمان ہے کہ قرآن بھی ہمارے لیے قابل عمل ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خوابوں کے ذریعے جو احکامات ہم تک پہنچے ہیں ہم اس کے لیے ہیں کیونکہ وہ سچ خواب تھے وہ ہمارے خواب نہیں تھے وہ نبی کے خواب تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے خواب دیکھا کہ مجھے حکم ہوا کہ بعض صحابے کے نام کو آپ قمیض دے دیں تو میں نے ایک صحابی کو قمیض دے دیا جس کا سینے تک بن گیا دوسرے کو دے دیا اس کا تھوڑا سا اس سے نیچے تھا اور جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کو قمیص دے دیا تو اس کے پورے جسم کو اس نے دیا. تو صحابے نے تو کرام رضوان اللہ پوچھا کہ حضور آپ نے اس بات کا تعمیر کیا نکالا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالی حامل یہ پورا قمیص پہ ناگ ہے سر سے پاؤں تک یہ یہ شخصیت دین دین رہے گا اس کی کی گواہی ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی کو قائم تھے اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی تو چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور پریس کریں بیل بلاکن کو